السلام علیکم، ڈائیبٹیز انسائٹ ود ڈاکٹر سانیہ بشیر. میں ایک کنسلٹنٹ ڈائیبٹولوجسٹ ہوں اور ڈائیبٹیز ٹیلی کئیر میں ایز اے کنسلٹنٹ ڈائیبٹولوجسٹ پریکٹس کر رہی ہوں. سب سے پہلے تو میں آپ سب لوگوں کو ویلکم کر رہی ہوں جو یہ پروگرام دیکھ رہے ہیں، اور ہمارے اس نئے پروگرام کی شروعات میں آپ لوگوں نے ہمارا بہت ساتھ دیا ہے. اس پروگرام کو لانے کا مقصد صرف اور صرف زیابطیس کے مریضوں کی رہنمائی کرنا نہیں ہے، بلکہ آپ کو وہ تمام مسئلوں کے حل بتانے ہیں جو کہ ایک زیابطیس کے مریض کو ہوتے ہیں. ہم آپ کی رہنمائی اس سلسلے میں بھی کریں گے کہ زیابطیس سے بچاؤ کس طریقے سے کیا جا سکتا ہے. یہ بات ہمارے مریضوں کو، ہمارا ایک عام آدمی کو اس بات کی علم نہیں ہوتا کہ کیا زیابطیس جیسے مریض سے بچاؤ بھی ممکن ہے. تو بالکل ممکن ہے، اور اس پروگرام میں انشاءاللہ تعالی آپ میرے ساتھ ہر اتوار کی شام 5 بجے مجھ سے ملیں گے اور میرے مہمانوں سے ملیں گے. ہم مل کے آپ کو ذیابطیس کے متعلق مکمل رہنمائی بھی دیں گے، آپ کو بچاؤ کے طریقے بھی بتائیں گے، اور آپ ان کی پیچیدگیوں سے کس طریقے سے بچ سکتے ہیں، ان تمام چیزوں کے بارے میں مکمل معلومات ملے گی. تو آج ہمارا پہلا پروگرام ہے، اور اس پہلے پروگرام میں میں سب سے پہلے آپ سب لوگوں کو ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر کے بارے میں انٹروڈیوس کرنا چاہتی ہوں. ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر ایک ایسا ادارہ ہے جس کی بنیاد میں نے رکھی تھی، اور 2020 میں، مئی کے مہینے میں 2020 میں ہم نے اس کی بنیاد رکھی تھی. ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر کیا ہے اور کیوں ہم نے اس کی بنیاد رکھی، اور ہم آپ کو کیوں کہیں گے کہ آپ ہمارے پلیٹ فارم کو ضرور جوائن کریں. یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو کہ ذیابطیس کے مریضوں کی رہنمائی بھی کرتا ہے، لیکن اس کے لیے سب سے بڑی جو دلچسپ بات ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ ہمارے یہاں مریض اپنے لیے ٹائم نہیں نکالتا، اور اس کو ڈاکٹر سے ملنے کے لیے کبھی میلوں کا سفر طے کرنا پڑتا ہے، کبھی جو ہے وہ بہت اپنا کاموں میں سے، مصروفیت میں سے ٹائم نکالنا پڑتا ہے. تو ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر کا مقصد ہے کہ آپ گھر بیٹھے اپنی سہولت سے، اپنے آفس میں بیٹھے، اپنے گھر میں بیٹھے ہم سے رابطہ ممکن بنا سکتے ہیں آن لائن کنسلٹیشنس کے ذریعے، سوشل میڈیا پلیٹ فارم کے ذریعے. ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر آپ کو 24 گھنٹے مکمل رہنمائی دیتا ہے، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم ایک عام آدمی کے لیے ڈاکٹر کی رسائی کو ممکن بنا سکیں. ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر آگے آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی ہم ایک اپلیکیشن لانچ کرنے جا رہے ہیں جس کے ذریعے آپ صرف موبائل پہ کلک کریں گے اور اپنے ڈائیبٹولوجسٹ اور ڈائیبٹیز سے متعلق جتنی بھی پرابلمس ہوتی ہیں ان تمام ڈاکٹرز سے صرف اپنے موبائل کے ذریعے ان سے مل بھی سکیں گے، ان سے مکمل رہنمائی بھی لے سکیں گے، اور اپنی تمام پریشانیاں جو ذیابطیس کی وجہ سے آپ اس کا شکار ہیں، تو ان تمام چیزوں کا حل آپ کو منٹوں میں مل جائے گا. اب بالکل بھی آپ کو پرابلم نہیں ہوگی کہ آپ نے اپوائنٹمنٹ لینے کے لیے بہت ٹائم نہیں انتظار کرنا پڑتا، اپنے مصروفیت میں سے وقت نہیں نکالنا پڑے گا. تو انشاءاللہ تعالی آپ مجھ سے ڈائیبٹیز ٹیلی کیئر میں مل سکیں گے، اور وہاں سے مکمل رہنمائی آپ اپنی ذیابطیس کے متعلق لے سکیں گے. آج چونکہ ہمارا پہلا پروگرام ہے، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ کو ایک ذیابطیس کے بارے میں تھوڑا سا آپ کو ایک ابتدا میں بتا دیا جائے کہ ذیابطیس کیا ہوتی ہے، اور ہم ایک تھیم کے ذریعے چلتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ اپنی ذیابطیس کو سمجھیں. ہمارا اپنے تمام مریضوں سے، اور جو لوگ بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں جن کے گھر میں ڈائیبٹیز ہے، جن کے جو پیرنٹس ہیں اپنے بچوں کو ذیابطیس کا شکار دیکھ رہے ہیں، یا ہماری وہ حاملہ خواتین جو کہ ذیابطیس پریگننسی کے دوران ذیابطیس ہو گئی ہے، یا ہمارے جو نوجوان ہیں جو وزن کی زیادتی کی وجہ سے ذیابطیس کا شکار ہو گئے ہیں، یا ہمارے وہ بوڑھے انسان جو کہ وقت عمر کے بڑھنے کی وجہ سے ذیابطیس کا شکار ہو گئے ہیں. تو میں تھوڑا سا اپنے پروگرام میں آپ کو، آج ہمارا پہلا پروگرام ہے انشاءاللہ تعالی، آگے آنے والے ہفتوں میں انشاءاللہ ہم آپ کی ملاقات ذیابطیس سے متعلق جتنی بھی پیچیدگیاں ہوتی ہیں اور کیا کیا پریشانیاں ہوتی ہیں، تو ان کے ماہرین سے آپ میرے ساتھ مل سکیں. سب سے پہلے میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ ذیابطیس ہے کیا، کس بیماری کو ہم کہتے ہیں. ہمارے یہاں بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو یہ بات پتہ نہیں ہے، صرف اتنا پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں شوگر ہو گئی ہے، یا ہمارے رشتہ دار میں کسی کو شوگر ہے، یا ہمارے خاندان میں تو شوگر جو ہے وہ ایک مرض ہے. تو شوگر کیا مرض ہے اور کیا ہوتا ہے؟ تو دیکھیں، جسم میں شوگر کا لیول جب نارمل سے بڑھ جاتا ہے تو ہم اسے کہتے ہیں کہ بھائی ذیابطیس ہو گئی ہے. لیکن اس کے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے آپ کا کہ کس لیول پہ آ کے. ہمارے یہاں ہر ایک ذیابطیس کا مریض، یا پھر جن کے خاندان میں ذیابطیس ہوتی ہے، وہ اس بات سے ضرور پریشان ہوتا ہے کہ ڈاکٹر صاحبہ ہمارا لیول تو اتنا ہے، کیا مجھے ذیابطیس ہو گئی ہے؟
میرا لیول تو اتنا ہے, کہیں ایسا تو نہیں کہ مجھے فیوچر میں ذیابطیس ہو جائے گی. تو یہ بہت زیادہ ضروری ہے آپ لوگوں کے لیے کہ ذیابطیس کے لیولز کو جانیں. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ خون میں شوگر کی سطح کب نارمل ہے, کب ہم کہتے ہیں کہ بھائی آپ تو بارڈر لائن پر آ گئے ہیں, اور کب ہم کہتے ہیں کہ نہیں بھائی اب تو ذیابطیس ہو ہی گئی ہے. تو وہ کیا چیزیں ہیں جن کی بیسس پہ ہم جو ہے وہ ڈائگنوز کرتے ہیں, یہ بات آپ کو ضرور پتہ ہونی چاہیے. تو دیکھیں ذیابطیس کا جو ڈائگنوسز ہوتی ہے, جو اس کی تشخیص ہوتی ہے, وہ اس طریقے سے کی جاتی ہے کہ ہم خون کے معائنے کرواتے ہیں, خون میں شوگر کے معائنے کرواتے ہیں, اور اس کے تین قسم کے ٹیسٹ ہوتے ہیں. ایک تو ہم وہ ٹیسٹ کرواتے ہیں جو کہ کہتے ہیں نہار منہ شوگر دیکھی جاتی ہے. ایک ہم کہتے ہیں کہ کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد کی شوگر چیک کریں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ آپ کو ڈائبٹیز ہے یا نہیں ہے. اور ایک ہم وہ ٹیسٹ کرواتے ہیں جو کہ ہمیں پچھلے 3 مہینے کی آپ کی شوگر کی سطح کو جانچنے کا موقع ملتا ہے, اور ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کی شوگر کتنی پرانی ہے. یہ بات بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے کہ ایک عام آدمی جن کے گھر میں ذیابطیس ہے, جن کی عمر 40 سے زیادہ ہے, یا جن کو بلڈ پریشر کا شکار ہے, یا جن کا دل کا مرض ہے, یا وہ خواتین جو پچھلی پریگنینسی میں ذیابطیس کا شکار رہ چکی ہیں, یا وہ تمام لوگ جو اس وقت موٹاپے کا شکار ہیں, یا وہ تمام لوگ جو اس وقت پھیپھڑوں کی بیماری کی وجہ سے مسلسل کسی دوا کا استعمال کر رہے ہیں, یا ہمارے وہ بہن بھائی جو کہ ڈپریشن اور مایوسی کا شکار ہو کر نیند نہ آنے کی وجہ سے نیند کی گولیاں کھا کر سوتے ہیں, آپ وہ تمام لوگ ہیں جو کہ ذیابطیس کے رسک پر ہیں, اور آپ یہ 3 ٹیسٹ میں سے کوئی بھی ایک ٹیسٹ اپنا لازمی کرائیں تاکہ اس چیز کی جانچ وقت سے پہلے ہو سکے کہ آپ ذیابطیس میں کس لیول پہ کھڑے ہوئے ہیں. جی ہاں, ذیابطیس کو ہم مزید جانچنے سے پہلے میں آپ کو یہ بات ضرور بتانا چاہوں گی کہ آخر وہ کون سے لیولز ہوتے ہیں فاسٹنگ کے, رینڈم کے, اور ایچ بی اے ون سی کے, وہ کون سے ٹیسٹ ہوتے ہیں, یا کیا لیولز ہوتے ہیں کہ جن کی بیسس پہ ہم کہہ دیتے ہیں کہ آپ کو ذیابطیس ہو گئی ہے. اور یہ جاننا ایک عام آدمی کے لیے بہت ضروری ہے. اگر تو آپ ایک ہیلدی انسان ہیں, آپ کی شوگر جو ہے نارملی کتنی ہونی چاہیے یہ بات آپ کو پتہ ہے, 90 to 110. اگر آپ کی فاسٹنگ شوگر یعنی کہ نہار منہ شوگر اگر 90 to 110 کے درمیان ہے تو آپ بالکل نارمل ہیں, فکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر آپ کی نہار منہ کی شوگر 110 to 125 تک ہے تو پھر آپ نے جو ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ بارڈر لائن پر آ گئے ہیں, ٹھیک ہے. اور اگر آپ 126 سے کراس کر گئے اپنے نہار منہ کی شوگر تو پھر آپ ذیابطیس کے مریض ہیں, ٹھیک ہے. بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے یہ تمام لیولز کو جاننا, تمام لیولز کو یاد رکھنا اور نوٹ ڈاؤن کر لیں اگر آپ کسی بھی طریقے سے ذیابطیس کے رسک پہ کھڑے ہوئے ہیں اور آپ کی فاسٹنگ شوگر ان لیولز کے درمیان ہے, تو آپ ان کو ضرور اپنے ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں. ہمارے پلیٹ فارم پہ تشریف لائیے, ڈائبٹیز ٹیلی کیئر, آپ کو ہمارا نمبر جو ہے وہ یہاں پر ٹکر میں چل رہا ہے, آپ ہم سے رابطہ کیجیے. بر وقت رابطہ آپ کو ذیابطیس سے ہونے والی تمام پیچیدگیوں سے بچا سکتا ہے. 2 گھنٹے کے بعد, کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد کی شوگر کتنی ہونی چاہیے یہ بات بہت ضروری ہے کہ 140 سے کم اگر آپ کی شوگر ہے تو آپ بالکل نارمل ہیں. کھانا کھانے کے 2 گھنٹے کے بعد کی شوگر اگر آپ کی 140 سے کم ہے تو آپ بالکل نارمل ہیں. 140 سے 199 کی شوگر ہے تو آپ ہائی الرٹ ہو جائیں کہ اب آپ کو ذیابطیس ہونے کے چانسز ہیں, آپ بارڈر لائن پر آ گئے ہیں. اور اگر آپ کو 199 کراس کر گیا, 200 سے اوپر چلی گئی ہے تو آپ ذیابطیس کے مریض ہیں. تو تمام مریضوں سے گزارش ہے کہ جب آپ بارڈر لائن پر آ جائیں تو اپنے ڈاکٹر اپنے معالج سے مشورہ ضرور کیجیے. ٹیلی کیئر آپ کو دن کے کسی بھی وقت میں یہ سروس پرووائڈ کرتا ہے, تو اس لیے آپ ہم سے کسی بھی وقت جو ہے وہ رابطہ ممکن بنا سکتے ہیں. اچھا, ایک ٹیسٹ جو ہم کرواتے ہیں جس کے بارے میں ایک عام آدمی شاید نہیں جانتا, وہ ہوتی ہے 3 مہینے کی شوگر دیکھنا. وہ ایک خون کا ایسا ٹیسٹ ہوتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ایچ بی اے ون سی. اس کے لیول کیا ہوتے ہیں کہ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کا جو نارمل لیول ہے وہ 5.7 سے کم ہونا چاہیے. اگر آپ 5.7 سے 6.4 کے درمیان ہیں تو آپ ہائی الرٹ ہو جائیں کہ آپ کو ذیابطیس ہونے کا خطرہ ممکن ہو گیا ہے. اور اگر آپ 6.5 سے زیادہ پہ کھڑے ہیں تو آپ کو ذیابطیس ہو گئی ہے, یعنی کہ اب آپ نے جو ہے وہ میڈیکیشنس لینی ہیں, اب آپ نے علاج شروع کر دینا ہے. تو آج ہمارے پہلے پروگرام کا مقصد آپ کو ذیابطیس کے بارے میں کچھ بنیادی باتیں بتانا بہت زیادہ ضروری تھا تاکہ آپ کو یہ جان سکیں اور آپ اپنی ذیابطیس کو بچا بھی سکتے ہیں, اور آپ ذیابطیس اگر آپ کو ہو گئی ہے تو آپ ہونے والی پیچیدگیوں سے بھی بچ سکتے ہیں. تمام سوالات کے جوابات آپ ہمارے کمنٹس میں دے سکتے ہیں تاکہ ہم آنے والے شو میں جو بھی پروگرامز لے کر آئیں گے آپ کی کوئریز کو, آپ کے تمام سوالوں کے جوابات دینے کی بھرپور کوشش کریں گے.
ہمارے ساتھ رہیے. مجھے امید ہے کہ آپ کا یہ پروگرام یہ والا پروگرام آپ کو بہت پسند آیا ہوگا. آپ کے فیڈ بیک کا ہمیں انتظار رہیے گا. ہمیں ضرور دیکھیے گا ہر اتوار کی شام 5 بجے ڈائیبٹیز انسائٹ میں. تھینک یو.